बड़ी ज़रब जो थी वो बादशाहतों के ऊपर उसकी पड़ रही थी। अवाम के अंदर ये जज्बा बेदार हो रहा था कि भाई लेनिन का और मज़दक का जो अफकार हैं वो आगे आ रहे थे कि भाई ये जो है बराबरी होना चाहिए और इक्वलिटी होना चाहिए, माशरे में मुसावात होना चाहिए। तो वो इब्लीस जो है उसके मुशीर उसको ये कहते हैं कि ये जो यूनिवर्सल अकाउंटेबिलिटी है, मतलब ये जो कार्ल मार्क्स आ गया इसकी वजह से हम तो बड़े परेशान हैं। तो मकसद फिर वो इब्लीस अपनी प्लानिंग बताएगा कि आपने मुसलमानों को करना क्या है। तो अब इब्लीस पहले, फिर उसके बाद एक एक मुशीर उसका बोलता जाएगा और फिर उसके बाद आखिर में वो अपना पूरा टास्क देगा, अपना पूरा चाक आउट करेगा प्रोग्राम के ये करना है। तो पहले इब्लीस तो ये अनासिर का पुराना खेल ये दुनिया दूं, ये अनासिर का पुराना खेल ये दुनिया दूं, साकिनाने अर्श आज़म की तमन्नाओं का खून, इसकी बर्बादी पे आज आमादा है वो कारसाज जिसने इसका नाम रखा था जहाने काफो नू। मैंने दिखलाया फरंगी को मलूकियत का ख्वाब, मैंने तोड़ा मस्जिदो दैरो कलीसा का फुसूं, मैंने नादारों को सिखलाया सबक तकदीर का, मैंने मुनिम को दिया सरमायादारी का जुनू। कौन कर सकता है उसकी आतिशे सोजा को सर्द, जिनके हंगामों में हो इब्लीस का सोजे दरूं, जिसकी शाखें हो हमारी याबियारी से बुलंद, कौन कर सकता है उस नखले कोहन को सरनिगू। तो पहला बशीर, इसमें क्या शक है कि मुहकम है ये इब्लीसी निज़ाम, पुख्ता तर इससे हुए गुलामी में अवाम, है अज़ल से इन गरीबों के मुकद्दर में सजूद, इनकी फितरत का तकाजा है नमाज़े बेक़याम। आरज़ू अव्वल तो पैदा हो नहीं सकती कहीं, हो कहीं पैदा तो मर जाती है या रहती है खाम। ये हमारी सैये पैहम की करामत है कि आज सूफियो मुल्ला मलूकियत के बंदे हैं तमाम। तबे मशरिक के लिए मौजू यही अफ़यून थी, वरना कव्वाली से कुछ कमतर नहीं इल्मे कलाम। है तवाफो हज का हंगामा अगर बाकी तो क्या कुंद होकर रह गई मोमिन की तैगे बेनियाम। किसकी नौमीदी पे हुज्जत है ये फरमाने जदीद, है जहाद इस दौर में मर्दे मुसलमान पर हराम। तो दूसरा मशीर कहता है कि खैर है सुल्तानिये जमहूर का गौगा के शर, तू जहां के ताजा फितनों से नहीं है बाखबर। खैर है सुल्तानिये जमहूर का गौगा के शर, तू जहां के ताजा फितनों से नहीं है बाखबर। तो पहला कहता हूं मगर मेरी जहां बीनी बताती है मुझे, जो मलूकियत का एक पर्दा हो क्या उससे खतर। हमने खुद शाही को पहनाया है जमहूरी लिबास, जब जरा आदम हुआ है खुद शनासो खुद निगर। कारोबारे शहरियारी की हकीकत और है, ये वजूदे मीरो सुल्तान पर है नहीं है मुनसर। मजलिस मिल्लत हो या परवेज का दरबार हो, है वो सुल्तान गैर की खेती पे हो जिसकी नजर। तूने क्या देखा नहीं मगरिब का जमहूरी निजाम, चेहरा रोशन अंदरों चंगेज से तारीख तर। तूने क्या देखा नहीं मगरिब का जमहूरी निजाम, चेहरा रोशन अंदरों चंगेज से तारीख तर। तो तीसरा मशीर कहता है रूह सुल्तानी रहे बाकी तो फिर क्या इस तरह है, मगर क्या उस यहूदी की शरारत का जवाब, वो कलीमे बेतजल्ली, वो मसीह बेसलीब। कार्ल मार्क्स कि रूह सुल्तानी रहे बाकी तो फिर क्या इस तरह है, मगर क्या उस यहूदी की शरारत का जवाब, वो कलीमे बेतजल्ली, वो मसीह बेसलीब। नेस्त पैगंबर व लेकिन दर बगल दौरत किताब, क्या बताऊं क्या है काफिर की निगाहे पर्दा सोज। मशरिक व मगरिब की कौमों के लिए रोजे हिसाब, इससे बढ़कर और क्या होगा तबीयत का फसाद। कम्युनिज्म आ रहा है, इससे बढ़कर और क्या होगा तबीयत का फसाद। तोड़ दी बंदों ने आकाओं के खेमों की तनाव। तो चौथा मशीर कहता है ये भी बात नहीं है, हमने इस कार्ल मार्क्स के अगेंस्ट में एक फाशिस्ट तैयार किया है। अच्छा। जो कहता है वी आर द सजीरियंस, वी आर द आरियंस एंड वी आर द रूलर्स ऑफ द वर्ल्ड, जो सीजर की औलादों में से। तो तोड़ इसका रोमतुल कुबरा के ऐवानों में देख,
آل سیزر کو دکھایا ہم نے پھر سیزر کا خواب، کون بحر روم کی موجوں سے ہے لپٹا ہوا، گاہے بالت چوں سنوبر گاہے نالت چوں رباب، توڑ اس کا رومت الکبریٰ کے ایوانوں میں دیکھ، آل سیزر کو دکھایا ہم نے پھر سیزر کا خواب، کون بحر روم کی موجوں سے ہے لپٹا ہوا، گاہے بالت چوں سنوبر گاہے نالت چوں رباب۔ سبحان اللہ۔ تو تیسرا کہتا ہے میں تو اس کی عاقبت بینی کا کچھ قائل نہیں جس نے افرنگی سیاست کو کیا یوں بے حجاب۔ اب پانچواں مشیر وہ ابلیس کو اپنی عرضداشت پیش کرے گا، اس کے بعد ابلیس اپنی فائنل کنکلوژن دے گا۔ جی، تو اے تیرے سوز نفس سے کار عالم استوار، اے تیرے سوز نفس سے کار عالم استوار، تو نے جب چاہا کیا ہر پردگی کو آشکار، آب و گل تیری حرارت سے جہانے سوز و ساز، اب لہے جنت تیری تعلیم سے دانہ کار، تجھ سے بڑھ کر فطرت آدم کا وہ محرم نہیں، سادہ دل بندوں میں جو مشہور ہے پروردگار، کام تھا جن کا فقط تقدیس و تسبیح و طواف، تیری غیرت سے ابد تک سر نگون و شرمسار، گرچہ ہیں تیرے مرید افرنگ کے ساحر تمام، اب مجھے ان کی فراست پر نہیں ہے اعتبار، وہ یہودی فتنہ گر وہ روح مزدق کا بروز، ہر قبا ہونے کو ہے جس کے جنوں سے تار تار، عالم افکار میں مثل سرافیل اس کا سور، عالم کردار میں یزداں فریب آدم شکار، زاغ دشتی ہو رہا ہے ہم سر شاہین و چرغ، کتنی صورت سے بدلتا ہے مزاج روزگار، چھا گئی آشفتہ ہو کر وسعت افلاک پر، جس کو نادانی سے ہم سمجھے تھے ایک مشت غبار، فتنہ فردا کی ہیبت کا وہ عالم ہے کہ آج، فتنہ فردا کی ہیبت کا وہ عالم ہے کہ آج، کانپتے ہیں کوہ سارو مرغزارو جوئی بار، میرے آقا وہ جہاں زیر و زبر ہونے کو ہے جس جہاں کا ہے فقط تیری سیادت پر مدار۔ اب ابلیس اب وہ اپنے کنکلوژن دے گا کہ کرنا کیا ہے، تو ہے میرے دستے تصرف میں جہان رنگ و بو، ہے میرے دستے تصرف میں جہان رنگ و بو، کیا زمین کیا مہر و ماہ کیا آسمان تو بتو، دیکھ لیں گے اپنی آنکھوں سے تماشا غرب و شرق، میں نے جب گرما دیا اقوام یورپ کا لہو، کیا امامان سیاست کیا کلیسا کے شیوخ سب کو دیوانہ بنا سکتی ہے میری ایک ہو، کارگاہ شیشہ جو ناداں سمجھتا ہے اسے توڑ کر دیکھے تو اس تہذیب کے جام و سبو دست فطرت نے کیا ہے، جن گریبانوں کو چاک مزدقی منطق کی سوزن سے نہیں ہوتے رفو، تربیت جس کی کرے میری نگاہ تند و تیز، کون کر سکتا ہے اس تہذیب کو بے آبرو، کب ڈرا سکتے ہیں مجھ کو اشتراکی کوچہ گرد، یہ پریشاں روزگار آشفتہ مغز آشفتہ منہ، ہے اگر مجھ کو خطر کوئی تو اس امت سے ہے جس کی خاکستر میں ہے اب تک شرار آرزو، خال خال اس قوم میں اب بھی نظر آتے ہیں جو کرتے ہیں اشک سحرگاہی سے جو ظالم وضو، جانتا ہے جس پہ روشن باطن ایام ہے، مزدقیت فتنہ فردا نہیں اسلام ہے، جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے، وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دی، جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضا ہے پیران حرم کی آستین، عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف ہو نہ جائے آشکارا، شرع پیغمبر کہیں الحذر، آئین پیغمبر سے 100 بار الحذر، حافظ نامو سے زن مرداز ماں مردافری، موت کا پیغام ہر نوع غلامی کے لیے، نئے کوئی فغفور و خاقاں نئے فقیر رہنشیں، کرتا ہے دولت کو ہر آلودگی سے پاک و صاف، منموں کو مال و دولت کا بناتا ہے امین، اس سے بڑھ کر اور کیا فکر و عمل کا انقلاب، اس سے بڑھ کر اور کیا فکر و عمل کا انقلاب، بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین،
چشم عالم سے رہے پوشیدہ یہ آئیں تو خوب، یہ غنیمت ہے کہ خود مومن ہے محروم یقین، ہے یہی بہتر الہیات میں الجھا رہے، یہ کتاب اللہ کی تعویلات میں الجھا رہے، توڑ ڈالیں جس کی تکبیریں طلسم شش جہات، ہو نہ روشن اس خدا اندیش کی تاریک رات، ابن مریم مر گیا یا زندہ جاوید ہے، ہیں صفات ذات حق، حق سے جدا یا عین ذات، آنے والے سے مسیح ناصری مقصود ہے، یا مجدد جس میں ہوں فرزند مریم کے صفات، ہیں کتاب اللہ کے الفاظ حادث یا قدیم، امت مرحوم کی ہے کس عقیدے میں نجات، کیا مسلمہ کے لیے کافی نہیں اس دور میں، یہ الہیات کے ترشے ہوئے لات و منات، تم اسے بیگانہ رکھو عالم کردار سے، تا بساط زندگی میں اس کے سب مہرے ہمات، خیر اسی میں ہے قیامت تک رہے مومن غلام، چھوڑ کر اوروں کی خاطر یہ جہان بے